أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محبوب کی محفل کو بس محبوب ہی سجاتے ہیں، محبوب کی محفل کو بس میرے محبوب ہی سجاتے ہیں. ارے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. آقا کی ثناخوانی دراصل عبادت ہے، ہم سب نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں. آپ تمام احباب مبارکباد کے مستحق ہیں جنہوں نے رات کے اس پہر بیٹھ کے سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اپنا عقیدت و محبت کا نذرانہ عقیدت پیش کر کے سرکار کی توصیف و ثنا سماعت کر رہے ہیں. جس محبت انہماک کے ساتھ آپ احباب یہاں پہ بیٹھے ہیں، اپنی نیتاں نو سرکار دو عالم دے گنبد خضرا دی جانب مبذول کر کے بعد بیٹھ کے گلاں باتاں ختم کر کے ایک دفعہ ضرور پاک دا نذرانہ عقیدت پیش فرمائے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. ہر تھاں سویرا ہو گیا، جس کے حضور ہو گئے پھر اس کا خدا ہو گیا. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی. اور کس کی مجال ہے دم بھرے پر خدا خود پڑھے کہ صلی علی محمد صلی علی صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی. اردو دی نعت پاک دے چند اشعار سرکار دو عالم دی بارگاہ دے وچ ہدیہ عقیدت. تمام احباب جس طرح بادب ہو کے بیٹھے ہو اسی طرح سرکار دی نعت پاک دے نذرانہ عقیدت سماعت کرو.
خاک سورج سے اندھیروں کا زالا ہوگا، آپ آئے تو میرے اور عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں، عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں، بعد مرنے حد میں بھی اجالا ہوگا، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا، آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا اور جو بھی مانگو تو وسیلے سے انہیں کے مانگو، جو بھی مانگو تو وسیلے سے انہیں کے مانگو، اس وسیلے سے کرم اور دو بالا ہوگا، اس وسیلے سے کرم اور دو بالا ہوگا، آپ آئیں تو میرے گھر ہوگا۔ بڑا خوبصورت اور قابل توجہ شعر ہے کہ حشر میں ہوگا سرکار کے جھنڈے کتنے، حشر میں ہو سرکار کے جھنڈے کے تلے، بس میرے سرکار کا جو چاہنے والا ہوگا، میرے سرکار کا جو چاہنے والا ہوگا، آپ آئیں سارے احباب باواز بلند ایک دفعہ کہو سبحان اللہ۔ اور حشر میں اس کو سینے سے لگائیں گے حضور، حشر میں اس کو سینے سے لگائیں گے حضور، جس گناہگار کو ہر ایک نے ٹالا ہوگا، جس گناہگار کو ہر ایک
نے ٹالا ہوگا آپ آئے تو میرے گھر میں اجالا ہوگا خاک سورج سے اندھیروں ازالا ہوگا اور سلائے ناد نبی پاؤں گا میں اس دن خالد سلائے ناد نبی پاؤں گا میں اس دن خالد وہ کرم دیکھنا تم دیکھنے والا ہوگا وہ کرم دیکھنا تم دیکھنے والا ہوگا